غریب خودکشی نہیں کرے گا ذہنی طور اس مختلف مسائل من آور انسان آس سہ دی دریاوس وٹ کی یمس سماج آس پھرت گومت یہ بچور آسان سد ذہن سماجس من ایڈجسٹ گا کہ یہ لگ پاورس پان اکی ظاہر کی یل امس سماج باس پانس دچن کن ہمدرد تو غم خار تو یہ ہماری ذمہ داری یہ اس کرن ادروائز ہم اس دوہ بوزان رات دس اک بزرگن ٹرین تل پان درت اچھا آج تین دن کے بعد سری نگر سے کپواڑہ کی لڑکی کی وہ لاش ملی ہے اس کا سماج من بسان اس کیا نماز پڑھا اس کیا روز تھا اس کیا زکات اس کیا آج کرا بالکل پریکٹیکل ضرورت پریکٹیکل کیاز کہ مجھے پیوان اخ واقعہ یاد یم سات ام سلمۃ رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخ جانور ذبح کرن تم دے صحاب صبن آرڈر تو کرو ذبح مگر تم اس نے بالکل مگر ام سلمہ دس تم ایڈوائس اخ کہ تھی کرو گن پن بالکل یل تمو سو کور تم پتہ لوب ہمو تم سن ہر کن چیز پریکٹیکل وچن میں باسا صحیح بالکل بلی اورلی تھیوریٹیکلی یہ ہم نے بہت کچھ دیکھا ہے لیکن پریکٹیکل کرنے کی ضرورت ہے یوں تو اس پریکٹیکل کرو میں باسا اتنا ہم آگے بڑھیں گے